ہمارا دل سویرے کا سنہرا جام ہو جائے، چراغوں کی طرح آنکھیں جلیں جب شام ہو جائے، کبھی تو آسمان سے چاند اترے جام ہو جائے، کبھی تو آسمان سے چاند اترے جام ہو جائے، تمہارے نام کی ایک خوبصورت شام ہو جائے۔ عجب حالات تھے یوں دل کا سودا ہو گیا آخر، عجب حالات تھے یوں دل کا سودا ہو گیا آخر، محبت کی حویلی جس طرح نیلام ہو جائے، سمندر کے سفر میں اس طرح آواز دے ہم کو، سمندر کے سفر میں اس طرح آواز دے ہم کو، ہوائیں تیز ہوں اور کشتیوں میں شام ہو جائے۔ مجھے معلوم ہے اس کا ٹھکانہ پھر کہاں ہوگا، مجھے معلوم ہے اس کا ٹھکانہ پھر کہاں ہوگا، پرندہ آسمان چھونے میں جب ناکام ہو جائے، اجالے اپنی یادوں کے ہمارے ساتھ رہنے دو، اجالے اپنی یادوں کے ہمارے ساتھ رہنے دو، نہ جانے کس گلی میں زندگی کی شام ہو جائے۔